خارجی کتے ذلیل ہو کے مریں گے، یہ خارجی کتے ذلیل ہو کے مریں گے، یہ خارجی کتے ذلیل ہو کے مریں گے، یہ خارجی کتے، یہ نعرہ ان کی سزا ہے حسین جیت گئے، یہ نعرہ ان کی سزا ہے حسین جیت گئے، یزید ہار گیا ہے حسین جیت گئے۔